کشمیر کے ظلم و ستم میں جو مودی اور ڈکٹیٹر اور مسلینی نے ایک آگ اور خون کے دریا کی جو کہانی وہاں شروع کی ہوئی ہے بڑے شد و مد کے ساتھ عمران خان کی قیادت میں ہم کشمیریوں کا کیس لڑ رہے ہیں اور عمران خان 27 کو لڑنے جا رہا ہے یہ کیس جنرل اسمبلی میں اور مودی اور عمران خان دونوں ایک ہی دن جنرل اسمبلی سے خطاب کر رہے ہیں ہم نے ریلوے میں آج اہم ڈائریکشن پہ فیصلے کیے ہیں کہ ہم ٹریک ایکسیس دینے کے لیے تیار ہیں آج آفیسرز کو کہا ہے اگر ہمیں فریٹ والے پرائیویٹ ادارے دگنے پیسے دے دیں تو میں ریلوے کو فریٹ سے باہر نکال لوں گا ابھی فیصلہ نہیں ہوا انڈر کنسلٹیشن ہے لیکن میں نے ان کو اپنا فیصلہ سنا دیا ہے کہ آپ رولز اینڈ ٹرمز بنائیں ہماری 18 بلین کی آمدن ہے فریٹ میں اور ہم پرائیویٹ سیکٹر سے 40 کا مطالبہ کر رہے ہیں اگر ہمیں 35-36 وہ دے دیں گے تو میں ساری ریلوے کو باہر نکال لوں گا ان کو ادھر لگائیں گے اور کاموں میں ہوا انڈر کنسلٹیشن ہے لیکن میں نے ان کو اپنا فیصلہ سنا دیا ہے کہ آپ رولز اینڈ ٹرمز بنائیں ہماری 18 بلین کی آمدن ہے فریٹ میں اور ہم پرائیویٹ سیکٹر سے 40 کا مطالبہ کر رہے ہیں اگر ہمیں 35-36 وہ دے دیں گے تو میں ساری ریلوے کو باہر نکال لوں گا ان کو ادھر لگائیں گے اور کاموں میں ریلوے میں تو ایک فیصلہ یہی ہے باقی ہماری شیڈیول متاثر تھا کافی بہتری آ گئی ہے 3 دن سے اور اگر مزید کہیں بارشیں نہ ہوئی کراچی میں تو انشاءاللہ یہ 7-8 دن میں بہتری ہو جائے گی اور ایک پنکچوئلٹی جو متاثر ہے کیونکہ ایک ٹرین اگر بیچ میں لیٹ ہوتی ہے تو 138 کی 38 ٹرینیں اس سے متاثر ہوتی ہیں میں تو آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں کہ ہم نئی ٹرین کوئی نہیں چلائیں گے لیکن میں نئے ایکسیس دیکھ رہا ہوں لائک پنڈی سرگودا کراچی پنڈی سیالکوٹ چلا نہیں رہے لیکن ہم اپنی سٹڈی کو اس لیے اضافہ کر رہے ہیں کہ ہمارے مشن میں شامل ہے کہ جہاں ہمیں اسٹیشن ارننگ نہیں دے گا اور جہاں ٹرین کو 70% پیسنجر نہیں ملے گا یا 80 نہیں ملے گا اس کو ہم کنسیڈر کر رہے ہیں اور انڈر 40 کو ہم ختم کر دیں گے فریٹ اینڈ لینڈ یہ نئے بجٹ سال کا ٹارگٹ ہے اور اس سے انشاءاللہ ہم بہتری لائیں گے ریلوے میں ہم نے آج بہت فیصلے کیے ہیں سب سے اچھی خوشخبری آپ کو بتانا چاہتا ہوں کل وزیر اعظم صاحب سے میری میٹنگ ہوئی بہت ساری باتیں منڈی میں غلط گردش کر رہی تھی میں صرف عمران خان کو جانتا ہوں اور اس کی بات پہ یقین کرتا ہوں اور میرا اس کے ساتھ رشتہ ہے محبت کا اور ٹرسٹ کا اس نے مجھے کہا کہ شیخ رشید اکتوبر میں سائن کریں گے ML1 ML2 کا بھی میں نے فیزیبلٹی اور اس میں بھی پارٹیاں آ رہی ہیں کیونکہ وہ اوپن ہے اور یہاں ہمارے چائنیز میں ٹینڈر ہونا ہے سو ML1 اکتوبر میں ہونے جا رہا ہے اور اس سے پہلے ہم نے ایکنک سے سب سے بڑی خبر یہی ہے کیونکہ میں خود مایوس ہوتا جا رہا تھا کہ پلاننگ بڑا ٹائم لے رہے تھے پلاننگ والے اور ہم نے ان کی جتنے خدشات اور تحفظات ہیں وہ بھی دور کیے ہیں ریلوے میں تو یہی بات ہے اگر کوئی ریلوے کا ایک سوال کرنا ہے ورنہ پھر ہم پالیٹکس دیکھیں سعید خان صاحب کافی سال ریلوے سے باہر رہے ہیں کسی کو ڈسکس کرنا اچھی بات نہیں ہے ڈزنٹ لک نائس ساری چیزیں میرے نوٹس میں بلیو آن می ٹرسٹ آن گاڈ اینڈ بلیو آن می جب نوٹیفکیشن ہوگا سمری بھیج دی ہے ہر کیونکہ یہاں 4 گروپس ہیں چاروں گروپ سے تینوں مین گروپ سے جو سینئر ہیں نام بھیج دیے ہیں کیونکہ یہاں یہ بھی مسئلہ ہے کہ مکینیکل کا ہوگا یا
ट्रैफिक का होगा या सिविल का होगा, सो हमें इसमें नहीं पढ़ना चाहिए. वी शुड बी ए मिनिस्टर नॉट ग्रुप. ग्रुपिंग का हमें बड़ा सख्त, रेलवे से मैं एक साल में कोशिश के बावजूद ये ग्रुपिंग नहीं ख़त्म कर सका, और उसका जो हल है वो मैंने आज रेलवे वालों को बता दिया है. अदरवाइज ये जो बैन है कि बाहर के महकमों से लोग नहीं आ सकते, वो भी आ जाएंगे. रेलवे में कोई बाहर से ऑफिसर आ रहे हैं, कहा जा रहा है कि ट्रेनिंग दी जा रही है, कोई अहम लोग बाहर से आ रहे हैं रेलवे में एज ए सीईओ? अभी तक तो कोई आदमी बाहर से नहीं आ रहा, लेकिन आज मैंने रेलवे वालों को कहा कि अगर इन्होंने आपस के इख्तलाफात खत्म ना किए तो बाहर से लोग डेपुटेशन पे आ जाएंगे. कल मैंने हैदरी साहब से दरख्वास्त की है, कोई नून लीग साथ नहीं देगी, कोई पीपल्स पार्टी साथ नहीं देगी. मेरी पुरानी क्लिपें ये लाहौर वाले, जरा मेरी गलती हो जाए तो आप बड़े से दिखाते हो. फजल रहमान संजीदगी से सोचेगा कि ढील देनी है डेट में, और ऐसे ही होगा जैसा मैं आपको कह रहा हूँ. और दीनी मदरसे इतने अजीम हैं, और मैं दीनी मदरसों का की आवाज़ हूँ कि वो सियासत की भेंट नहीं चढ़ेंगे. अगर नवाज शरीफ जैसे लोग और आसफ जरदारी जैसे लोग इसमें नहीं आ रहे तो मौलाना फजल रहमान को भी सोचना चाहिए. उसे मैंने दरख्वास्त की है कल हैदरी साहब के जरिए कि जल्दी ना करो. यार अब रेलवे के सवाल खत्म हो गए. पॉलिटिकल कोई कौमी हुकूमत नहीं बन रही, कोई इसराइल के साथ तल्लकात बहाल नहीं हो रहे, हो ही नहीं सकते. इंडिया के साथ कोई अंडर द टेबल डील की बात नहीं हो रही, और कोई उस्मान बुजदार नहीं जा रहा है. सियासत में कोई चीज आखिरी नहीं होती, और मैं आपको कह चुका हूं कि कश्मीर इशू की वजह से सारी पार्टियां कश्मीर की हद तक एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठी हो जाएंगी. और थोड़े दिनों तक मिनिस्टर साहब जो लॉ मिनिस्टर हैं उन्होंने 149 का हवाला देकर जो कहा कि कराची को टेक ओवर कर लेना चाहिए, दूसरी साइड पे गवर्नर राज की भी वहां पे बातें चल रही हैं. कुछ ये पीपल्स पार्टी अपने स्वेयर जो है वो उसके ऊपर शो कर रही है कि हम लोग 149 अभी तक कैबिनेट में नहीं आया, और ये सीरियस मसला है. जब तक कैबिनेट में ना आए मैं इस पर बाय राय नहीं दे सकता. और जितने बात कर दी है वहां पे, ये क्या बच्चा है, बच्चा है. आपको एक ही उसकी मेरा मतलब है, मैंने आपको इतनी बड़ी खबर दे रहा हूं कि कश्मीर इशू पर तमाम सियासी पार्टियां इकट्ठी होनी जा रही हैं. प्रोसेस शुरू हो गया है, 10 दिन लगे, 8 दिन लगे, आगे हमने 40 दिन जाया कर दिए मेरे ख्याल में. ये मेरी राय है, इंडिया मुझे रोज कह रहा है कि ये एक सीट का लीडर है, एक सीट का. मैंने उसके एहतराम में कहा था कि वो मेरे और फजल रहमान का दीन का एक रिश्ते का एहतराम है. मैं फजल रहमान को इस्लामाबाद को लॉकअप करता नहीं देख रहा, मैं पार्लिमानी जुबान में यही कह सकता हूं आपको. अब मैं शेख साहब मियां नवाज शरीफ के बारे में बताइए, कुछ डील की बातें चल रही हैं कि वो अंदर वो है कोई पैसे. देखें दोबारा शहबाज शरीफ मार्केट में आ गया, सही है, ऐसा है. और अब आपने कभी सुना है 2 महीने से कि नवाज शरीफ की सेहत खराब है, वो बाहर जाना चाहते हैं? सो मौसम के साथ साथ सियासत बदलती है, सियासत बदल रही है. और 10-15-20 दिन में नवाज शरीफ के बारे में मैं अभी कहने की पोजीशन में नहीं हूं, लेकिन शहबाज शरीफ फिर वहां 1-2 इंच बेहतर पोजीशन में हो गया है भतीजी और भाई के दरमियान. भाई मैं आपको लाहौर में वही बात कर सकता हूं ना जो मैं बराए रास्त पूछता हूं, मेरे कोई जराए तो नहीं है आपकी तरह. मैंने रात इमरान खान साहब से बात की है, उसने कहा शेख रशीद नहीं जा रहा बुजदार कहीं, और तो फिर नहीं जा रहा, नहीं जा रहा, नहीं जा रहा. जो इमरान ने कहा मैंने कह दिया. तो क्या उसकी, उसके जो काबीना जो है
رہے گی جیسے آئی جی کی بھی افواہیں ہیں؟ امین افیم صاحب میں نے آپ کو کہا میں صوبے کی سیاست نہیں کرتا، مرکز میں اکتوبر میں تھوڑی بہت تبدیلی ہو سکتی ہے وزراء کی، لیکن صوبے کا تو سر مرکز کا بھی بڑا عام پنجاب کا، تو آپ صوبے کی سیاست کام بھی؟ بھائی مجھے ایک یونیورسٹی چاہیے تھی، وہ اس عمر میں دو یونیورسٹیاں ہو گئیں، ایک کاغذ اور چاہیے، آج چھٹی پہ ہے، اس کے بعد پنجاب پہ تبصرہ کروں گا، امید ہے مل جائے گا اور میری سیٹلائٹ آن گئی۔ آپ سب یہ بتا دیجیے گا کیا مرکز میں، شیخ صاحب آپ کی اتحادی ہیں، آپ عمران خان صاحب کو بہت زیادہ مرکز کا مجھ سے سوال کریں میں حاضر ہوں، میں پوچھ رہا ہوں، پریز بھی کرتے ہیں آپ انہیں، بہت زیادہ کمپلیمنٹ بھی کرتے ہیں، کراچی کی دیگر وہ صورتحال ہے، وہاں سے اچھا خاصا ریونیو اکٹھا ہوتا ہے، کوئی سٹیپ لینے کے بارے میں عمران خان صاحب سوچ نہیں رہے؟ مطلب میرے سامنے کراچی میں سٹیپ لینے کا یا گورنر راج کا یا کوئی بات ڈسکس نہیں ہوئی، میں صرف مرکز کی اور عمران خان کی مہربانی ہے، اس نے کئی اہم پوسٹوں پہ مجھے لگایا ہوا ہے جن کی میٹنگوں میں میں بیٹھتا ہوں، میرے سامنے کوئی ایسی بات نہیں ہوئی، اور رات مجھے میں نے خود عمران خان سے پوچھا، کیونکہ آپ سارے لاہور یہ ایک ہی سوال کر رہے ہیں عثمان بزدار کا، اس نے کہا شیخ رشید میں عثمان بزدار کے ساتھ کھڑا ہوں، کیوں ریلوے کی نجکاری ہوگی؟ ریلوے ٹھیک ہونے جا رہا ہے، خسارہ ختم کیا ہے، 10 ارب روپیہ ارن کیا زیادہ، دیکھیں آگے ساری دنیا نے، انڈیا نے، رشیا نے، میں کو بات کرتا ہوں وہ کہتے ہیں جی یہ پاؤ آدھا پاؤ، میں بے وقوف آدمی نہیں ہوں، سب سے سینئر منسٹر ہوں یار، کیا سمجھتے ہیں یہ فارن میڈیا والے کہ میں کسی اور حالت میں بیان دیتا ہوں، میں کہہ رہا ہوں اگر انڈیا نیچے آیا، اگر انڈیا نے حملہ کیا تو ہمیں پتا ہے کہ کتنا مسالہ استعمال کرنا ہے، کلو کرنا ہے، آدھا کلو کرنا ہے، پاؤ کرنا ہے، ہمارے پاس ہم نے ہر جگہ کئی چیزوں میں پولیو کے قطرے اٹامک ڈالے ہوئے ہیں، حل وہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اب وہ ظاہر ہے مودی تو واپس نہیں لے گا، اس نے سوچ سمجھ کے کیا ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سینکشن لگائی ہیں، ایک میٹنگ میں کل بھی میں نے مظفر آباد میں کہا ہے اور جو کشمیر میٹنگ ہوتی ہے اس میں بھی کہتا ہوں، مجھ سے اگر کوئی پوچھے تو مودی نے جو بلنڈر کیا ہے، فاشسٹ اور ڈکٹیٹر اور ہٹلر نے جو بلنڈر کیا ہے، یہ ہمارے حق میں جائے گا اور کشمیریوں کے حق میں جائے گا، دس از مائی پرسنل اوپینین۔ دیکھیں 40 دن سے کرفیو لگا ہوا ہے، پر پارلیمنٹ کے ڈیلیگیشن بھی جا رہے ہیں، جائیں گے، لیکن بات آگے بڑھ چکی ہے کافی، بات یہ دیکھیں انٹرنیشنل پالیٹکس میں، امریکن الیکشن میں ٹرمپ کی اپنی سوچیں ہیں، افغانستان میں پچھلے 4-5 دن سے دیکھیں کتنی خوفناک لڑائی جاری ہے، اسرائیل الیکشن کے بعد جارڈن کی طرف کی باتیں کر رہا ہے، ایران امریکن تعلقات ہیں، چین پاکستان کا ایک اتحادی دوست ہے اور چین کی دوستی ہمالیہ سے بلند ہے، وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے اور آنے والے وقتوں میں مزید کھڑا ہو جائے گا۔ پچھلے دنوں میں آپ نے یہ بات بھی کی تھی کہ ٹرمپ کا رول ڈیفرنٹ ہوگا اس خطے میں، لیکن اس کے بعد ٹرمپ نے ایک دم بیک آف کیا اس افغانستان پیس پروسیس سے بھی، مطلب انڈیا کے اسٹیپ کے بعد وہ اسٹیپ بھی جو لے، دیکھیں ہر سپر پاور کے دو رخ ہوتے ہیں، G7 کے بعد ٹرمپ نے کتنے بیانات بدلے ہیں، ہر سپر پاور اپنا انٹرسٹ دیکھتی ہے، ہم نے اپنا انٹرسٹ دیکھنا ہے، جب پچھلی دفعہ امریکہ کے ساتھ گئے تو ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں تھی، ظاہر ہے امریکہ جو ہے وہ بھی وکٹ کی دونوں طرف کھیلنے گا، سپر پاور ہے، ہمارا دنیا میں جو سب سے اعتمادی دوست ہے وہ چین ہے، اور چین نے سلامتی کونسل میں جب ہم یہ کیس لے کے گئے ہیں اس کو سپورٹ کی ہے، اب عمران خان جب ایڈریس کریں گے، چین کی آشیرواد حاصل ہے، ترکی کی بھی ہمیں حاصل ہے، اور کچھ ملک ایسے ہیں جو کہ اپنا اپنا انٹرسٹ دیکھ رہے ہیں، لیکن اس سے متاثر یا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اور جب وقت آئے گا تو یہ ساری قوم سیسا پلائی دیوار اور ساری سیاسی پارٹیاں ایک اور نیک ہو کر کشمیر کے ایشو پہ اکٹھی ہوں گی، نیب اپنی علیحدہ کاروائی جاری رکھے گا لیکن کشمیر پہ ساری پارٹیاں ایک، آپ کو پتا ہے او آئی سی بیچاری شریف سی او آئی سی ہے، وہ ایسے ہی ہے ساری دنیا میں، میں وہ مس ایپ ہوا
وہ ایسے ہی پروڈکشن آرڈر پہ ایسی بات ہوئی ہے, ایسا نہیں ہونا چاہتا صدر کے سپیچ پہ جو ایسا ہوا, لیکن جب سے میں نے ہوش سنبھالا صدر کی تقریر پہ ایسا ہی ہوتا ہے. ایون مشرف کی تقریر میں بھی آرمی چیف تھا ایسا ہی ہوتا تھا. چیف جسٹس صاحب نے بڑے سیریس کنسرن شو کیے ہیں, مطلب انہوں نے جو دو دن پہلے بار میں تقریر کی ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ مطلب جمہوریت سکڑ رہی ہے, انہوں نے یہ ورڈ یوز کیا. چیف جسٹس از دا موسٹ انٹلیکچوئل جسٹس وچ آئی ہیو ایور سین ان پاکستان. وہ دور کے دیوار کے پیچھے بھی دیکھتا ہے, بڑا ایڈونچرس ہے, ویل اسٹڈیڈ ہے, ویل ایجوکیٹڈ ہے اپنے مسئلے میں, اور سپریم کورٹ جو ہے وہ اب اس ملک میں جمہوریت کی ضمانت ہے, اور سپریم کورٹ جو ہے اس ملک میں جمہوریت کے ساتھ کھڑی ہے, اور اس ملک کے ادارے پہلی دفعہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. تبدیلی کی میں نے بات نہیں کی, میں نے کہا کہ اکتوبر نومبر دسمبر پولیٹیکلی انٹرنیشنلی سوشلی آل دی وے ویری سینسٹم مہینے. آپ نے کہا تبدیلی آ رہی ہے, میں نے کہا تبدیلی کیبنٹ میں. میں نے آپ سے یہ کہا کہ اسلام آباد میں ایسی خبریں ہیں کہ مرکز میں کچھ نہ کچھ تبدیلی جو ہے اکتوبر میں آ سکتی ہے, اس میں میں نے کیا گناہ کیا؟ آپ کے سوال ہوں گے, دیکھیں رہا ہوں گے یا نہیں ہوں گے یہ اللہ کو پتا ہے. عمران خان کوئی این آر او نہیں مانگے گا, لیکن درمیانی نہیں مانے گا, درمیانی رستے کے لوگ بیچ میں موجود ہیں. آصف زرداری کے لوگوں نے پیسے دینے شروع کیے ہیں. آصف زرداری ایسا بندہ ہے جو بانٹ کے کھاتا ہے, ونڈ کھاندا ہے. نواز شریف خاندان جو ہے وہ کسی سے شیئر نہیں کرتا کھانے پینے کے مسئلے میں, وہ اکیلا کھاتا ہے, وہ ونڈ کے کھاتا ہے, جس نے ونڈ کے کھایا ہے وہ ونڈ کے پیسے دے رہا ہے. پھر یہ کیا بات ہے کہ نواز شریف کو جیل میں اے سی دیا جاتا ہے, میں ان چیزوں کے خلاف ہوں. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں, اب آپ دیکھیں نا, اتنی چھوٹی چھوٹی باتیں, آپ اتنی بریکنگ نیوز ہے. اے سی یار کیا فرق پڑتا ہے اے سی, ان کے نصیب میں. میں نے تو جیل میں پانچ سال سات سال اے سی چھوڑ کے پنکھا بھی نہیں تھا. اللہ نہ کرے, جیل کی دعا نہیں مانگنی چاہیے دشمن کے لیے بھی, اور جیل کی دعا نہیں مانگنی چاہیے. لیکن لسن, میں جواب جلدی نہیں نا. اے سی ایک بنیادی ضرورت ہے اس گرمی کے مہینے میں, اور اگر وہ سیاستدانوں کو مل رہا ہے, معذرت کے ساتھ پی ٹی آئی میں بعض لوگ مجھ سے خفا ہو جاتے ہیں, ضرور ملنا چاہیے. اور جو مکیش کے گانے سنتے ہیں ان کو مکیش کی ٹیپ بھی دینی چاہیے. اللہ کو پتا غیب کا علم, جو بات میرے نوٹس میں ہے وہ میں نے آپ کو بتائی ہے. میں دیکھیں اس وقت اس ملک میں چار پرائم منسٹر جو ہیں وہ یا جیل کے اندر ہیں یا جیل جانے کے قریب ہیں. دو صدر جو ہیں جیل کے اندر ہیں یا اندر جانے والے ہیں. اب دیکھیں کوریا میں بھی تین صدر, ایک نے خودکشی کر لی, ایک قتل ہو گیا, ایک جیل میں. اب یہ ایگزٹ میں ایک مہینے کے اندر چین میں تین پرائم منسٹر کا دہم پٹاس ہو گیا. سو تھنگز آر موونگ ویری فاسٹ, اور جو ہم پہ ٹینشن آ رہی ہے, جو ہماری فوج تیار کھڑی ہے, میں ساری قوم کو بتاتا ہوں کہ ہم نے اپنا ٹارگٹ تیار رکھا ہوا ہے ان کیس. کوئی قوم جنگ نہیں مانگتی, لیکن اگر جنگ ہوئی تو پاک فوج اور اس کے ساتھ جو ہم 24 کروڑ لوگ کھڑے ہیں شانہ بشانہ, ہم نے بھی اپنے ٹارگٹ کا انتخاب کر لیا ہوا ہے. جی دیکھیں یہ ساری اسٹریٹجی جو ہے جو انڈیا اپنا رہا ہے, یہ کاپی رکھ کے اسی کی اپنا رہا ہے. جو کچھ غزہ میں ہوا, جو کچھ, اٹس اے کاربن کاپی پالیسی, کیونکہ اوس درجے کا مودی لیڈر ہے.
لیکن اس نے جو فیصلہ کیا ہے یہ کشمیری اس کو دانش مندی سے اور پاک فوج اور پاکستان کے سیاستدان اور پرائم منسٹر حکمت عملی سے اپنے حق میں کر کے ہمیشہ کے لیے ایک تاریخ مرتب کر سکتے ہیں. لاسٹ ری کوشچن ہوگا مریم نواز کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ پہلے ان پہ سنگین الزامات تھے جب انہیں رہا کر دیا گیا, اب انہیں کیا سیاسی انتقام کے؟ دیکھیں اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ لوگ رہا ہونے جا رہے ہیں تو میرے پاس ایسی کوئی خبر نہیں. میرے پاس صرف ایک ہی خبر ہے کہ ایک رستے پہ آصف زرداری کی پارٹی چلی ہے تو شہباز بیٹر پوزیشن میں ہے. سو بارگیننگ پوزیشن جو ہے شہباز بہتر موور ہے, وہ مذاکرات کو اور معاملات کو ڈیل کرنے کا ماہر ہے. لاسٹ کوشچن, میں ابھی اس پہ کوئی بات نہیں کرتا, میں نے آپ کو اتنی بڑی بات کی ہے کہ شہباز شریف جو ہے وہ مذاکرات کا اور معاملات کو طے کرنے کا ماہر ہے اور وہ رابطے میں ہے. میں پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ لڑوں گا, میں ایل او سی کراس نہیں کر رہا, میں وزیر ہوں اور آٹھویں دفعہ سینئر وزیر ہوں, مجھے پتہ ہے کب کیا کہنا ہے. آپ میرے منہ میں وہ بات ڈالنا چاہتے ہیں, میں کہوں کہ میں صبح کنٹرول لائن کراس کر رہا ہوں. ہاں جی, آپ تو چاہتے ہیں وقت آیا تو آپ کے مشورے کے بغیر بھی جب پاک فوج اور وزیر اعظم عمران خان ہی از دی ہیڈ, میں اس کی کیبنٹ کا حصہ ہوں, جو فیصلہ ہوگا میں دو قدم ان سے آگے ہوں گا. وین ٹائم ول کم, جن کے ساتھ ہونا چاہیے. ہاں میں نے نہیں کہا نا آپ کے کہنے, اب بھی اگر انڈیا میں آپ کو اتنی بڑی خبر دے کے جا رہا ہوں, تمام اپوزیشن کشمیر کے مسئلے میں ایک ہے اور عمران خان اور ہم سب اور ساری اپوزیشن کشمیر کے مسئلے پر ایک.